کو ہرگز رسوا نہیں کرے گا۔ یہی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے رشتہ دار ورقہ بن نوفل، جو اس وقت حیات تھے لیکن بوڑھے تھے، ان کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر جاتی ہیں۔ ورقہ بن نوفل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ پوچھتے ہیں، کیا ہوا، کون تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارا ماجرا ان کو بتاتے ہیں۔ ورقہ بن نوفل جو پہلی کتابوں کے ماہر تھے، ان کے پاس علم اور نالج تھا، وہ کہتے ہیں کہ یہ تو وہی ناموس ہے جو موسیٰ اور عیسیٰ کے پاس آتا تھا، کاش میں اس وقت زندہ رہتا جب تمہاری قوم تمہیں تمہارے شہر سے نکال دے گی تو میں تمہاری مدد کرتا۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ ورقہ بن نوفل کچھ ہی عرصے کے بعد انتقال کر گئے۔